اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم نری پروگرام اول از گولڈ یو نو میزبان پن جو محمد ابراہیم ہور جو وانی دل خصوص دلنگلا بڑا مشکل لا نیرن مچھ سر تاج ان می نیرن مچھ جون ذہن علاقے ذہن چرما ان می ذاکر حسین دین بل خصوص مال خوشی چگ دو دین خدا محمد سو آمنے سامنے یاس ناسی دیہا پروگرام بنے جو وانی حاجی منظور طرف اپوسی پوری چوئن جونگی حاجی رسول صاحب دیش شاہ السلام علیکم صاحب وعلیکم السلام یا دیش شاہ ننگ شاہ دین گلا سونے کی طرح ہوا یان گلا وان سر تر تو من گلا دی یان سر پت لے گلا جے سو خدا یان نن میں یا تا خدا یان عمر درا سو دین جما سام یا چل چا متو بل لگا چل وان خدا شے دے دین گلا نصیب میں ان 24 نصیب جا با دے جما چا بن پوری بیا پ چل تان جی وان دین گلا یا تو ہوتے سو وان دین پھا پے پاس یہ کلام جی چک قصر جو موسی ناچ جو مولائے اردو قاصد گیا بسم اللہ جو بسم اللہ یا بسم اللہ ماشاءاللہ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم ہر دم ہو زبان پر میری افسانہ علی کا ماشاءاللہ مجھ کو کہیں دہر میں دیوانہ علی کا قرآن جسے سب رکھتے ہیں تعظیم سے سر پر قرآن جسے سب رکھتے ہیں تعظیم سے سر پر افسانہ علی کا ہے وہ افسانہ علی کعبہ جسے کہتے ہیں زمانے کے مسلمان کعبہ جسے کہتے ہیں زمانے کے مسلمان کا شانہ علی کا ہے وہ کا شانہ علی کا ایک روٹی کے سائل کو کتاب کو ٹوکے دے دی ایک روٹی کے سائل کو کتاب کو ٹوکے دے دی صلی علی دست کریمانہ علی کا دنیا کے سلاطین کو ہوا فخر گدائی دربار وہ ہے دین میں شاہ